अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पावर शो में हूं लीना शिगरी। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ मरियम नवाज साहिबा ने फतेह जंग में जलसे से खिताब किया और उस जलसे के दौरान उन्होंने अपने खिताब में कहा कि इमरान खान साहब जो हैं वो कभी साजिश कभी झूठे ख़त का रोना रोते हैं। और उन्होंने एक हैरान कुन स्टेटमेंट ख़त से मुतालिक ये दी कि वो ख़त जिसका वजूद ही नहीं था। तो सवाल आज प्रोग्राम में भी ये उठाएंगे हम कि अगर उस ख़त का वजूद नहीं माना जा रहा है, कि वो समझा जाता है कि नॉन एग्जिस्टेंट था और झूठ पर मबनी था या झूठा जो है नैरेटिव इमरान खान साहब का था, तो फिर ख़त से मुतालिक एक तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत क्यों बुलाना पड़ा, और दूसरा ये कि हुकूमत ने जो अभी हाल ही में फैसला किया है कि इस पर एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया जाएगा, तो वो ऐलान फिर क्या मायने रखता है, इस हवाले से बात होगी। दूसरा ये कि इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ मियाँ वाली में, और जो कि उन्होंने एक अवामी इज्तिमा का बाकायदा तौर पर अपनी तहरीक का आगाज़ किया है मियाँ वाली से, सो मियाँ वाली के जलसे में उन्होंने कहा बार बार, एक तो इस बात पर जोर कि न्यूट्रल जो है वो जानवर होता है, आपको जो है या तो आप हक के साथ होते हैं या बातिल के साथ होते हैं, और उनका ये कहना कि अगर उनके कारकुनों को कुछ हुआ तो जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत समेत हैंडलर्स होंगे उनके। सो किसकी तरफ इशारा किया जा रहा है। तीसरा ये कि आज वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब बिशार में आज वो जलसे से खिताब कर रहे थे और उस दौरान उन्होंने आवाम से बड़ी कमिटमेंट की है, आवाम को रिलीफ देने के हवाले से बड़ी यकीन दहानियाँ कराई हैं, हद तक कि उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने उनको अगर अपने कपड़े बेचने पड़े तो वो भी करेंगे, लेकिन आवाम को आटा मुहैया करेंगे, और सस्ता आटा कैसे मुहैया किया जाता है वो ऑलरेडी जानते हैं। उन्होंने कहा अगर नहीं किया जाएगा तो मैं खुद पहुंचाऊंगा। सो आवाम को आज बड़ी यकीन दहानी इस हवाले से की गई है। और फिर गुज़िश्ता हुकूमत पे, साबका हुकूमत पे काफ़ी इल्ज़ामात जो है वो लगाए गए हैं कि इन्होंने कोई भी अपनी नॉन परफॉर्मेंस या जो बैड गवर्नेंस थी उसका कोई जवाब नहीं दे रहे, और एक बयानिए के पीछे जो जाया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। सो इस हवाले से बात होगी। और पंजाब में जो पावर शेयरिंग का क्या फॉर्मूला तय पाया है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गवर्नर का ओहदा नहीं लेने का फैसला किया है, और साथ साथ नून लीग ने की जानिब से आज बलीगुर रहमान साहब को गवर्नर पंजाब बनाने का फैसला किया गया, और इस हवाले से वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब की जानिब से एक समरी जो है वो इरसाल कर दी गई है प्रेसिडेंट साहब को। सो ये, और आज की डेवलपमेंट में ये भी नज़र आता है कि राना सनाउल्लाह साहब एक तरफ शेख रशीद साहब बयानात दर बयानात, सूरत हाल जो है वो इन बयानात के पेश नज़र काफ़ी एक कशीदा सियासी एक माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, और जो कि गॉड फॉरबिड एक इंतशार की तरफ जाता हुआ अनफॉर्चुनेटली दिखाई तो दे रहा है। लेकिन इसमें किस तरह से इस कशीदगी को कम किया जा सकता है, क्योंकि शेख रशीद साहब ने जो खूनी लॉन्ग मार्च का माजरत के साथ जिक्र किया है, उस हवाले से वो कहते हैं कि जी हल जो है मामलात इस तरफ जा रहे हैं, लेकिन हल जो है अगर इससे बचना है तो फिर फौरी इलेक्शन करवाया जाएगा। और राना सनाउल्लाह साहब दूसरी तरफ वो ये कहते हैं कि ये बयान अगर वापस नहीं लिया गया शेख रशीद साहब की जानिब से तो फिर घरों से उनको लॉन्ग मार्च के लिए नहीं निकलने दिया जाएगा। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब, रहनुमा हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और अब से कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगी शैला रज़ा साहिबा भी, जो कि रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। और फिरदौस साहब, मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ जो मियाँ वाली से उन्होंने अपनी एक तहरीक, और जिस तहरीक का नाम उन्होंने दिया है कि हकीकी आज़ादी की ये जंग है, हकीकी आज़ादी की जो तहरीक है, उसका आगाज़ तो किया, और उस जलसे में उन्होंने बड़ी कुछ बातें कहीं, बार बार एक तो इस बात पे इन्हिसार के न्यूट्रल जो है वो कुछ नहीं होता, वो जानवर होता है न्यूट्रल, आपको हमेशा या आप हक के साथ होते हैं या आप बातिल के साथ होते हैं। इसी से शुरू करते हैं फिरदौस साहब, हक और बातिल, मतलब ये कौन डिटर्मिन करेगा कि कौन हक पे है कौन बातिल पे, और क्यों ऐसा लगता है कि तहरीक इंसाफ हक पे है और बाकी जो है वो दूसरी साइड पर है? जी देखिए, मैं आपको ये कहता हूँ बातिल का फैसला करना तो बहुत आसान है। उसमें आपको काम का देख लीजिए, जिसके साथ खड़े होते हैं उसका परसेप्शन लोग समझ रहे हैं राइट है। जब ये इतना आसान नहीं होता कि किसी प्राइम मिनिस्टर को से हटाया जाए और अब का रिएक्शन है, जो रिएक्शन अवाम का है उससे वादे तौर पर अवाम की राय में इमरान खान हक पे है। पूरे पाकिस्तान में, सिर्फ कराची में, लाहौर में, हर जगह लोग सड़कों पर निकले
और इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर इस तरीके से नारा लगा और चले, वो सब इस बात की अक्कासी करते हैं कि अवाम की अक्सरियत वो ये समझते हैं कि इमरान खान बात कह रहा है कि इसको हटाया गया एक साजिश है। तो हक को डिटरमिन करने का और कोई तरीका नहीं। आप इस कहते हक हैं कि को लोग और बाहर वाजे निकले हैं तो दैट मींस दैट स्पीक्स वॉल्यूम्स कि जी लोग हक के साथ है और इमरान खान साहब हक पे हैं। नहीं, इस हक को और वाजे करने के लिए एक ही तरीका है और इंतखाब, इसलिए कि आप एग्री कर जाए, ये तो आपकी डिमांड थी। अब आप क्यों हट रहे हैं? आप पीछे इसलिए हट रहे हैं कि आप पता है कि आपने जो बयानिया दिया था वो आवाम की खिदमत है। वरना तो बड़ा सीधा हद है, इंतखाब में चले जाओ, खुद होगा, पानी का पानी हो जाए। लेकिन फिरदौस साहब ये तो कह रहे हैं ना कि अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। मुझे बताएं कि इमरान खान साहब ये भी कह रहे हैं कि जी कारकुनान और जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट शहबाज गिल साहब के साथ हुआ, जो उनकी गाड़ी को जो हादसा पेश आया, ऑलरेडी शहबाज गिल साहब कहते हैं कि जी ये हमला कातलाना हमला था। मुझे बताएं कि इमरान खान साहब कह रहे हैं अगर कारकुनान पे अगर हमला किया गया तो जिम्मेदार जो है वो मौजूदा हुकूमत समेत हैंडलर्स होंगे। हैंडलर्स किसकी तरफ इशारा किया जा रहा है फिरदौस साहब? आपको इमरान खान साहब से तो उन्होंने कहा था जब प्राइम मिनिस्टर हाउस थे, उन्हें पूछा कोई रह गया है? तो जो रह गए हैं इसके अलावा सब हैंडलर। बट फिरदौस साहब क्या ये बात सही है और आपके मतलब बयानिए को ये बात डेंट नहीं करेगी कि बार बार एक तो वो हैंडलर्स का चले अगर जिक्र कर रहे हैं, दूसरी चीज़ ये कि एक इंटरव्यू में उनको ये कहना कि चीफ को जो है इंटेलिजेंस के चीफ को नहीं तब्दील करना चाहिए था, जब मुश्किल हालात हों तो वो हुकूमत के आंख और कान होते हैं, ये बात बार बार दोहराना जो है आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं वो जो आपके मुखालफिन का जो एक कहना है कि जी ये शायद सिलेक्टेड आपकी हुकूमत थी, उसको कहीं ना कहीं एक जोर एक एक वो देता है, एक मजीद एक स्ट्रेंथन करता है, मजबूत करता है उनके बयानिए को? जी, ये इसके पीछे वर्दी है, ये नारा आपने तो नहीं लगाया था, ये नारा नवाज ने लगाया था। ये जनरल जहीरुल इस्लाम नारे हम तो नहीं लगाए थे, जनरल कियानी के खिलाफ तो नहीं लगाए, फौज के खिलाफ तो नवाज शरीफ के कितने बयान सुनाओ। हमारा वजीर आजम इमरान खान चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहता है मुझसे ज्यादा इम्पोर्टेंट मैं फौज का इदारा है। वो भी तो इंटरव्यू है। बिल्कुल नहीं नहीं वो बात सही है, आप उसको नहीं नहीं वो बात सही है, उन्होंने ये बात कही है, लेकिन वो जो एक तासुर बार बार एक कहीं ना कहीं एक तासुर आता है और एक जो परसेप्शन क्रिएट हो रहा है, आपको पता है सोशल मीडिया पे किस तरह का एक परसेप्शन अब नजर आ रहा है जिसमें इदारों के हवाले से बड़ा कुछ कहा जा रहा है, तो वो चीज़ इस चीज़ को मजीद फरोग नहीं देना चाहिए। और इस किस्म के बयानात जो है, आपका एक बयानिया है कि जी साजिश हुई है, तो उसको कहीं ना कहीं लगता है यूं है, महसूस यूं होता है कि ठेस पहुंचा रहा है कि कहीं ना कहीं कोई नई बात आ रही है। इमरान खान साहब ने कहा जुलाई से उनको इल्म था। मलिया देखिए, लेट्स बी वेरी क्लियर अबाउट कि हम बहैसियत एक जमात इस बात पर यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस, सॉलिडारिटी, यूनिटी के लिए एक हर इदारे की जरूरत, सबसे ज्यादा जिसे है वो पाक फौज है। लेकिन इसके साथ मैं दूसरा बयानिया भी देने को तैयार। दिस इज हाई टाइम, इसके अंदर कोई होली काउस नहीं और सिविलियन सुप्रीमेसी इज इम्पोर्टेंट। देखिए, ठीक है, आर्मी का एक बड़ा जबरदस्त रोल है और किरदार है, बट इवेंचुअली द कमिंग ऑफ द डे इज सुप्रीम। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक ये है। इस चीज को हर इदारे को मानना चाहिए। और जो आपने पहले एक बात कही कि आज ये कह रहे हैं कि मुद्दत होनी चाहिए, तो जब 5 साल के होके आई थी तो उसको मुद्दत क्यों पूरी करनी थी? इसका कौन जवाब देगा? वो जुडिशरी जवाब देगी।
ٹھیک ہے یا بس وہ صحیح ہے بالکل ٹھیک ہے فردوس صاحب میں چاہ رہی ہوں شیلا رضی ہمیں جوائن کر چکی ہے. السلام علیکم شیلا صاحبہ, تھینک یو ہمارے لیے وقت نکالا. شیلا صاحبہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ عمران خان صاحب نے گزشتہ روز ذکر کیا اپنے جلسے میں کہ موجودہ حکومت اگر ان کے کارکنان پر حملہ کیا گیا تو ذمہ دار جو ہے وہ نہ صرف موجودہ حکومت ہوگی بلکہ ان کے ہینڈلرز بھی ہوں گے. سو یہ ہینڈلرز سے آپ کیا سمجھنی ہے کہ یہ ہینڈلرز کس کی طرف اشارہ ہوگا اور کیا واقعی میں موجودہ حکومت کو ان کے ہینڈلرز ہینڈل کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے میں تو ان کی اسپوک پرسن ہوں نہیں, اور کون ہینڈلرز ہے وہ یہ بتائیں خود کہ ان کا کس کی طرف اشارہ ہے. میں کچھ کہوں گی وہ یو ٹرن لے جائیں گے کہ یہ نہیں وہ نہیں. لیکن اگر آپ عمران خان کے اس کے علاوہ جو انہوں نے کہا کہ مجھے جون سے پتہ تھا, تو مختلف مواقع پہ اگر آپ جو ان کے بیانات ہیں تو کبھی جون ہے, کبھی اگست ہے, کبھی جو جنوری ہے, تو آپ کو یہ بیانات بھی نظر آئیں گے. اور پھر جو ان کے دوسرے لوگ ہیں وہ بھی اگر آپ دیکھیں, شیخ رشید صاحب نے کہا کہ ہمارے اداروں سے جو ہے پہلے تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ادارے جن کا ہاتھ ہمارے سر پہ ہے اور ان کی گردن پہ ہے تو ان کے سر پہ آ جائے, لیکن ایسا نہیں ہوگا. پھر انہوں نے کہا کہ جی اصل میں بات یہ ہے کہ ہماری اداروں سے بگڑ گئی, اور یہی بیان جو ہے وہ آپ دیکھیں تو فواد چودھری نے بھی کہا. اور شیخ رشید تو یہاں تک چلے گئے کہ انہوں نے کہا کہ اب میں اپنی پاک فوج سے مخاطب ہوں کہ عمران صاحب کو دوبارہ لیں ورنہ ہم جیل بھرو تحریک کریں گے. تو اب یہ ساری باتیں جو ہے وہ یہ بتا رہی ہیں کہ امریکہ کا بیانیہ تو دم توڑ رہا ہے, اور توڑ چکا, بلکہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے اس کا ایسا گلا گھونٹا یہ والے بیانات دے کے. اور پھر جس طرح شیریں مزاری صاحبہ نے ٹویٹ بلکہ لیٹر لکھا, ٹویٹ نہیں, کہ جو ہے جس طرح سے ان کے ساتھ ہو رہا ہے. تو جہاں تک بات ہے کہ ان کے لوگوں کو کچھ کہا جائے گا, کیوں کہیں گے؟ پاکستان میں یہ پاکستان ہے. آپ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہے اگر کوئی پروٹیسٹ کر رہی ہے, کوئی جلوس نکال رہی ہے, کسی بھی شکل میں کر رہی ہے, تو آئین کے دائرے میں جب تک ہے اس کو کوئی کیوں کچھ کہے گا. ابھی پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک تاریخ رقم کی ہے اور ایک بہت بڑی عوامی مارچ جس نے تقریباً 2000 کلومیٹر کا راستہ طے کیا, اسلام آباد پہنچی, اور انہوں نے اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ رجسٹر کرایا اور واپس ہوئے. تو جب تک ہم عوام جو ہے اور لیڈرز جو ہیں وہ آئین کے دائرے میں, انہیں کوئی بھی کچھ نہیں کہے گا. رائٹ, ایک مجھے بریک شامل کرنی ہے یہاں پہ, اور بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے ہمارے ساتھ. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے گزشتہ روز مریم نواز صاحبہ نے فتح جنگ میں جب وہ جلسے سے خطاب کر رہی تھیں تو انہوں نے کافی کچھ کہا, اور اس خط سے متعلق جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ بیرونی سازش کے نتیجے میں ان کی حکومت کا خاتمہ ہوا ہے, تو اس متعلق کیا کہا مریم نواز صاحبہ نے گزشتہ روز, آئیے پہلے وہ سنتے ہیں. روز ٹی وی پہ آ کر نئی نئی کہانیاں سناتا ہے, کبھی سازش کا رونا روتا ہے, کبھی جھوٹے خط کا رونا روتا ہے, کبھی کہتا ہے میرے خلاف سازش ہو گئی, وہ خط جس کا وجود ہی نہیں تھا. فردوس شمیم نقوی صاحب, مریم بی بی کہہ رہی ہیں کہ خط کا تو وجود ہی نہیں تھا, اور آپ کی جو ہے وہ جماعت کہتی ہے اور آپ کے جماعت کے چیئرمین کہتے ہیں کہ جی وہ خط وہ مراسلہ آیا اور یہ امریکی سازش جو یہ بیرونی سازش ہوئی ہے اس کے نتیجے میں آپ کی حکومت کا خاتمہ ہوا ہے. میں تو حیران ہوں کہ ایک پروفیشنل جھوٹی ہے, پروفیشنل جھوٹی ہے. کب کتنے جھوٹ گناؤں آپ کو میں؟ کیلیبری فونٹ میری کوئی جائیداد نہیں ہے. یہ تو وہ جھوٹ ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے پکڑے ہیں, جس پہ اس کو سزا بھی ہوئی ہے. مقصد ہے ایک مطلب ہاؤ شیلو اور انڈرسٹینڈنگ آف ایشوز از, کہ وہ کس کس ادارے کے اوپر الزام لگا رہی ہے اپنے اس چارج کے اوپر, کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے جو منٹس نوٹ کیے گئے, جن حضرات نے اٹینڈ کی ہے میٹنگ, ان میں سے کوئی 10 آدمی کہہ دیتے ایک میٹنگ نہیں ہوئی, 3 میٹنگیں ہوئی ہیں, 2 ہمارے دور میں ہوئی, 1 ان کے دور میں ہوئی. خط جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو پہنچا ہے, خط جو ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو پہنچا ہے. ان کے چچا محترم سے کہا گیا کہ آپ خط دیکھ لیجئے,
اس کے بعد یہ بھتیجی کہتی ہے کہ یہ خط ایگزسٹ نہیں کرتا، تو یہ تو سوائے قوم کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. ایک نہایت ہی بےہودہ خاتون ہے، نانی جھوٹی، اچھا یہی کہوں گا. اچھا، لیکن شیلا صاحبہ کیا پیپلز پارٹی بھی یہی سمجھتی ہے کہ یہ مطلب جس طرح مریم بی بی کہہ رہی ہیں کہ بھائی یہ خط جو ہے وہ نان ایگزسٹنٹ تھا، وجود ہی نہیں ہے اس کا، پیپلز پارٹی کی کیا پوزیشن ہے اس خط سے متعلق؟ جو ہے ہنا ربانی کھر نے اس کو ایکسپلین کیا تھا اور شہری رحمان نے کہ یہ ایک ٹربل ہوتا ہے جو روٹین میں ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد آئی ایس پی آر کی طرف سے جب اس کی مزید وضاحت آئی تو انہوں نے کہا کہ یہ ایٹ اے ٹائم وزیر اعظم کے آفس میں اور آئی ایس آئی کو جو دونوں کو ایک ساتھ ملتا ہے، اور اس میں اس کو بہت وضاحت سے پھر ڈسکشن بھی کی گئی تھی. جب جلسے میں ہوتے ہیں، تقریر کر رہے ہوتے ہیں، تو بہت سے جملے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ سازش شاید ایکسپلین کرنا چاہ رہی ہوں یا کچھ ہو تو جوش خطابت ہو جاتا ہے اس طرح. لیکن بہرحال جب یہ بات سامنے آئی تحریک عدم اعتماد کی، جس کا اقرار وزیر اعظم صاحب 3 تاریخوں پہ کر چکے ہیں کہ کبھی نومبر، کبھی جون جولائی یا کبھی جنوری، تو ہم سب اس اسپیچ کو تو نہیں بھول سکتے نا کہ انہوں نے کہا کہ میں بہت دیر سے اس کا انتظار کر رہا تھا، اور پھر وہ جو ان کا ایک انتقامی چہرہ اور انتقامی لہجہ ہے مخصوص، اس میں انہوں نے کہا اب ان کی گردن میرے ہاتھ میں آ گئی ہے اور میرے تو ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے تھے اور اب وہ کھل گئے ہیں، اور زرداری تم تو میری بندوق کی نشست پہ ہو. مجھے نہیں معلوم کہ وہ نشست پہ جو ہے وہ بندوق رکھتے ہیں، تو جب نشست پہ سے بندوق اٹھائیں گے تو جب شست سامنے کریں گے، شست لیں گے تو پتہ نہیں کس کی لیں گے، تو اس میں ان کی شست میں ان کی حکومت آ گئی. تو بہرحال لیکن شیلا صاحبہ مجھے بتائیں کہ یہ جو آپ کیونکہ اب حکومت کا حصہ ہے اور جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے پھر انکوائری کمیشن بنانے کا، جسے آلریڈی تحریک انصاف مسترد کر چکی ہے، یہ فیصلہ درست ہے؟ پھر اس کی انکوائری بھی ہونی چاہیے، اس کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے. اچھا، جب جوڈیشل کمیشن بھی بنانے کی بات کی جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ جوڈیشل کمیشن کی بات کر رہے ہیں وہ خود بھی ابھی مطمئن نہیں ہے کہ کیا چیز ہے. ٹھیک ہے. اب رہی بات یہ کہ انکوائری کمیشن ہو یا جوڈیشل کمیشن ہو، ہمیں بحث جو کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ جب یہ اس کی رپورٹ لی جائے گی تو یہی آفیسرز جائیں گے نا، اور وہاں پر وہ یہی ثابت کریں گے جو ان کی حکومت میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ کسی قسم کی سازش کے کوئی شواہد نہیں ملے. اور پھر اس میں تو جو ہمارے سفیر صاحب تھے اسد مجید صاحب، وہ بھی نہیں تھے جب انہوں نے انہی کی حکومت میں کہہ دیا تھا. اور دوسری دفعہ اسد مجید صاحب نے بھی اس کی دلیل دی. پھر یہ الگ ہوا کہ ان کا وہ اکاؤنٹ جو ویریفائڈ نہیں تھا، شاید کہیں بنا ہو. آج کل تو آپ کو پتہ ہے نا کہ 1900 کے بھی جو اخبارات ہیں ان کے جو کارٹونز ہیں ان کا کانٹینٹ چینج کر کے ایک کارٹون بنا دیا جاتا ہے ججز کا. یا پھر یہ کہ اسپیس کے اوپر جو امریکن وہ تھی اس کی وہ خبر ابھی کی کر دی جاتی ہے، یا پھر ٹیپو سلطان کو بھی شیر بنگال کر دیا جاتا ہے، پھر وہ مٹانے پڑتے ہیں. تو یہ ساری صورتحال جو تھی تو اسد مجید صاحب نے بھی کہا کہ نہیں ہے. تو 2 دفعہ میں یہ بات بھی 3 دفعہ جیسے ڈسکشن میں آیا کہہ رہے، تو 2 دفعہ میں تو یہ بات ہوئی کہ سیکیورٹی کمیٹی نے کہا 2 دفعہ باقاعدہ کہ اس میں کوئی سازش نہیں ملی. تو اب یہی آفیسرز جو ہیں جنہوں نے باقاعدہ تفتیش کی، باقاعدہ یہ ساری بات کی، سارے جو ہمارے جرنلز بھی موجود تھے اس میں، چیف جو تھے، اور اس کے بعد وہ عدالت میں بھی اگر جائیں گے، جوڈیشل کمیشن کے سامنے بھی پیش ہوں گے تو یہی لوگ پیش ہوں گے. اور جوڈیشری پہ پہلے ہی پی ٹی آئی جو ہے خوش نہیں ہے. وہ حالانکہ اب تو خوش ہونا چاہیے کہ اوپن سماعت ہو اور آزاد عدلیہ ہی کے تحت جو ہے یہ کمیشن بنایا جائے، ان کا مطالبہ ہے. لیکن فردوس صاحب، آپ سے میرا سوال ہے کہ کیا تحفظات ہے اگر حکومت جو ہے وہ کمیشن بنانا چاہ رہی ہے تو کیا تحفظات ہے؟ اس کے ٹی او آرز تو باقاعدہ طور پہ ٹی او آرز اس کے طے کیے جائیں گے؟ دیکھیں، بڑی سیدھی بات ہے. ایک جگہ کہا جاتا ہے کہ مداخلت ہوئی ہے
اور مداخلت کس طریقے سے ہوئی ہے وہ بھی پتہ چلے. کیا مداخلت صرف بیان تک رکی ہوئی تھی یا مداخلت کے ساتھ ساتھ کوئی اور اقدام بھی اس حکومت نے لیے؟ پتہ چلا اس امریکی حکومت کے سفیر حضرات جو ہیں وہ پاکستان کی مختلف سیاسی پارٹیوں کے رہنماؤں سے ملتے رہے، اور صرف پاکستان میں نہیں ملے، بیرون ملک بھی ملے. تو یہ کیسی مداخلت ہے؟ کیا یہ مداخلت سازش میں تبدیل ہوئی یا نہ نہیں تبدیل ہوئی؟ اثرات نظر آنے شروع ہو گئے. اثرات کیا نظر آئے کہ کچھ نوٹ چلے، کچھ لوگوں کو سندھ ہاؤس میں رکھا گیا، سندھ سے پولیس بھی پہنچا دی گئی کسی نہ کسی بہانے سے 400 سے زیادہ افراد. اور اس کے بعد جو ہے ماسٹر مائنڈ جو باپ کو کے ساتھ کھیل کھیلتے ہیں، جو پشاور میں کھیل کھیلا گیا سینیٹرز الیکٹ کرانے کے لیے، جنہی نے پی ایم ایل این کو دھوکہ دے کے یوسف رضا جیلانی کو لیڈر آف دا ہاؤس بنایا، وہ آصف زرداری دی فاکس اس ملک کی سب سے بڑی بیماری بھی ہیں، اس ملک پر بھاری بھی ہیں، اور ان کے ساتھ شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان عرف ڈیزل صاحب جو ہیں، یہ سب ملے ہوئے ہیں اس سازش میں. غلطی ہم سے صرف ایک ہوئی، جس وقت آرٹیکل 5 کا ذکر کیا تھا اس کے ساتھ یہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ بھی ان پہ کر کے جانا چاہیے تھا. اس لیے کہ انہی نے صرف ابھی نہیں کی ہے، NRO 1 کا بھی فائدہ اٹھانے والے یہ ہیں. ایک صاحب جو ہے 3 دفعہ قطری خط لا چکے ہیں اپنی جان چھڑانے کے لیے. کس میں 2 میں تو وہ بری ہو کے نکلے ہوئے اسی NRO پہ. کون سے کیس پہ؟ ہیلی کاپٹر کیس، حدیبیہ پیپر مل کیس، اور اب تیسری دفعہ جو ہے ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے کیس. ہر دفعہ ایک ہی ڈیفنس آیا ہے، قطری خط. اور ایک صاحب نے کہا کہ میں سرے محل کا مالک نہیں ہوں، اور پھر وہی سرے محل کے مالک بھی بن گئے. اور ان صاحب نے یہ بھی کیا کہ ایک وزیر اعظم کو کہا خط نہیں لکھو گے تم، وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے. بھائی اگر آپ نے کچھ کیا ہی نہیں تو خط لکھنے دیتے نا. پھر یہی نہیں رکے. پھر اس کے بعد انہی نے جا کے ایک واجد شمس الحسن کو جو ان کے وفادار تھے ان کو انہی نے دوبارہ سے سفیر بنوایا. اس کو حکم دیا کہ جاؤ وہ کاغذات لے کے آؤ. وہ کاغذات کدھر ہیں؟ آج اس کیس کے اوپر جس پہ 15 سے 20 ملین ڈالر حکومت پاکستان مشرف صاحب نے خرچ کیے تھے وہ فارغ ہو چکا ہے. فردوس جو صاحب فرانس میں جو سبمرین کیس کے اندر فرانس کا ایک پرائم منسٹر کو سزا ہونے جا رہی ہے اور ہو گئی. رشوت کہاں دی گئی؟ پاکستان میں. کوٹیکنا کیس میں کوٹیکنا کو سزا ہو گئی، جرمانہ ہو گیا. رشوت کہاں دی گئی؟ پاکستان میں. کن کو دی گئی؟ اچھا یہ محض جو ہے فردوس صاحب ابھی تک تو صرف یہ الزام نظر آ رہا ہے نا کہ آپ الزام، میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں ثبوت ہے نا. یہ اسٹیبلش کس طرح ہو سکے گا؟ کوٹیکنا نے مانا کہ ہم نے رشوت دی ہے. کوٹیکنا نے اوپن کورٹ میں مانا کہ ہم نے رشوت دی ہے پاکستان میں. بٹ فردوس صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن عمران خان صاحب بھی جب یہ بارہا بات کہتے ہیں کہ موجودہ کابینہ کے جو ہے وہ 60% سے زیادہ جو ہے افراد جو ہے وہ ضمانت پر اس وقت باہر ہے، یا ان کا یہ کہنا کہ نیب کے 95% سے زیادہ کیسز جو ہے وہ ان کے زمانے سے پہلے کے تھے، لیکن ان کے 3.5 پونے 4 سال میں جو ہے وہ کسی کی کنوکشن نہیں ہو سکی. تو یہ نظام بہتر کرنے کی ذمہ داری کس کی تھی آپ لوگ کی جب حکومت وہی لا رہے ہیں؟ انقلاب. اچھا اب انقلاب اس نظام کو درست کرنے کا واحد طریقہ انقلاب. اس کو پورے سسٹم کو اوور ہال کرنا پڑے گا، جوڈیشری کو بھی اوور ہال کرنا پڑے گا. صرف تو 3.5 پونے 4 سال کیا کم عرصہ ہوتا ہے اوور ہالنگ کے لیے یا کئی ریفارمز کا آغاز ہونے کے لیے؟ کے ناقص عدالتی نظام کی وجہ سے کہ عزیر بہلوچ جیسے آدمی کو 40 کیس میں بری کر دیا جاتا ہے کیونکہ کوئی وٹنس آنے کو تیار. شیلا صاحبہ کی طرف، شیلا صاحبہ کیا کہیں گی؟ فردوس صاحب کی آپ بات بھی سن رہی ہیں، اور جو الزام انہوں نے کہا کہ بھئی آپ سارے جو اس وقت موجودہ حکومت کا حصہ ہیں وہ سارے کلپریٹس ہیں اور وہ سارے اس سازش میں ملوث تھے. اچھا، کوشش کروں گی کہ میری زبان سیاسی رہے، یہی میری سیاسی ٹریننگ ہے اور مجھے اس پہ فخر ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ میں بھی بہت سارے برے الفاظ ذاتی نوعیت کے بہت سارے
वो भी कह सकती हूँ जैसे कि इस्तेमाल किए गए, और सियासी नौयत के लिए मैं ये भी कह सकती हूँ कि किरदार कुशाई होनी रह गई है, बस खुशी तो ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं नहीं समझती कि मेरी गुफ्तगू में ये बातें, ये अल्फाज, ये ज़ातियात आनी चाहिए। असल बात जो है वो ये है कि जब इनका दौर था तो इदारों पे हमला करना 5th जनरेशन वॉर समझी जाती थी, और अब ऐन इबादत। ना इन्हें जुडिशरी पे यकीन है, ना इन्हें इलेक्शन कमीशन पे यकीन है, ना इनको किसी और इदारों पे है, तो डायरेक्ट हमले हो रहे हैं। असल बात यह है कि सारी बात जो है उसकी सिर्फ इतनी सी है कि इनको एक बयानिया चाहिए, क्योंकि 3 साल 8 महीने में इनके पास कोई ऐसी बात नहीं है कि जब चौथे साल इलेक्शन में अब जा रहे हैं, चलें बहैसियत ऑपोजिशन ही ये जा रहे हैं, तो ये लोगों से कहें कि हमने तुम्हें ये रिलीफ दिया, हमने पाकिस्तान के लिए ये किया, हमने कश्मीर के लिए ये किया, ये हमारे नए दोस्त हैं। तो इनके पास कुछ नहीं बचा, तो इन्होंने 2 चूरन पकड़े हैं। एक जो है मजहबी, लेकिन मजहबी चूरन में ये हुआ कि मस्जिद नबवी की अंदर जो तौहीन आमेज रवैया इन्होंने किया, वो मजहबी चूरन इनका नहीं बिक पा रहा। और ये जो दूसरा अमेरिकन साजिश का चूरन इन्होंने पकड़ा था, इसका थैला इन्होंने खुद फाड़ दिया। राइट, लेकिन शैला साहिबा अभी उन्होंने कहा कि लोग जो बाहर निकल रहे हैं वो तो हक के साथ हैं, वो तो उनसे पूछ ही नहीं रहे, उनसे सवाल ही नहीं कर रहे लोग कि जी आपने पिछले 4 साल, पौने 4 साल में क्या किया। और अभी मौजूदा हुकूमत कह रही है कि भाई हम रिलीफ देंगे, लेकिन रिलीफ के नाम पर जो है वो इतनी महंगाई, आपको पता है बतदरीज जो है वो इजाफा नजर आ रहा है। अच्छा, सब जानते हैं कि 8 रमजान तक तो इनकी गवर्नमेंट ही गई है, ठीक है जी। और इनकी गवर्नमेंट जिस वक्त गई है तो क्या हालात थे, और अब जो है एकदम तो ये नहीं होगा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन शैला साहिबा माजरत, कथा कलामी की माफी, लेकिन 2 हफ्ते में क्लेम्स जो है वो तो बड़े किए जा रहे हैं कि हमने आटा सस्ता कर दिया, चीनी सस्ती कर दी। कल मरियम नवाज साहिबा भी कह रही थी, और बिजली के नेर कल बतदरीज जो एक मुसलसल बढ़ाए जा रहे हैं, कल फिर बढ़ाए गए। लोड शेडिंग से आवाम का हाल जो है वो बेहाल हो गया है। आटा जो है वो सस्ते दामों में तो नहीं बिक रहा, पंजाब में इस वक्त आटे के रेट्स में इतना होशरबा इजाफा हो चुका है। अच्छा लीना शिगरी साहिबा, फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस की मद में जो ये माहिदा करके गए हैं, ये खुद बताएंगे कि हर महीने कितनी बिजली के पैसे बढ़ाने होंगे। ये खुद बताएंगे कि फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस क्या है। और जो आटा है उसमें ये बात कही गई है कि ईद की वजह से जो है डिस्ट्रीब्यूटर्स रुक गए थे, लेकिन आटे में कोई कमी नहीं है, और 200 रुपए उसकी कीमत जो आर्टिफिशियली कल ऊपर की गई थी उसको वापस करने को कहा है। दूसरी बात जो है वो ये है कि जब ये आए थे हुकूमत में तो करप्शन का बयानिया लेकर आए थे। पाकिस्तान परसेप्शन इंडेक्स जो है करप्शन की, उसमें उसका नंबर माशाल्लाह से इनके दौर में ऊपर गया। अपने किसी ऑपोजिशन के ऊपर ये करप्शन साबित नहीं कर सकते। हाँ, इन्होंने एक जो इनका इंतकामी मूड है उसमें इन्होंने ये ज़रूर किया कि जरदारी साहब के सिंध के बजाय इस्लामाबाद में जो है इन्होंने सारी हेयरिंग कराई, खुर्शीद शाह पे, स्पीकर साहब पे, सब पे एसिड बियोन्स मीन लगाए, और अब कहते हैं ये क्या है। तो असल बात जो है ये एक बौखलाहट का शिकार है। इनके पास सिर्फ बुरे अल्फाज हैं अपने अपोनेंट के लिए, और फुसफुसे इल्जामात हैं जिनको ये 3 साल 8 महीने में अपनी तमाम तर कुव्वत के साथ साबित नहीं कर सके। और सब देख रहे हैं कि एक जमहूरी तरीके से इनकी हुकूमत गई है। जिन लोगों को ये सिंध हाउस में कह रहे हैं तो उन्होंने तो वोट नहीं दिए, और जब इनके सूर में हमला करने पहुंचे MNA लॉजिस्ट के बाद सिंध हाउस में, तो वो सिंध हाउस की पुलिस कहाँ थी? 400 की पुलिस जो अपना दिफा भी नहीं कर सकी, वहां थी ही नहीं। तो इनको समझना चाहिए कि जो ये बातें कर रहे हैं इनको साबित करना पड़ता है। पहले जब आपने धरना दिया था, जब कुछ और हालात थे, जब चैनल्स को आजादी नहीं थी कि आपकी खाली कुर्सियां दिखाती, उस वक्त आप खान ऑफ सब्ज बाग थे। अब 3 साल 8 महीने बाद आपके जो बाग थे ख्याली, उसमें सबने खूब खिजा देखी है और उसका शिकार हो चुके हैं। और लोग बहुत अच्छे दिल से ये समझते हैं
کہ ان کو کیا کرنا چاہیے. ابھی تو آپ کے لیے جب عدالتیں کھلی 2 بجے تو استعفیٰ دیے ہوئے لوگوں نے کہا ہم ایم این اے اور سب نے اس مہینے تنخواہیں وصول کر لی, عمران خان سمیت. گاڑی تک وزیر اعظم لے گئے, واپس نہیں کی. میں یہ بالکل میں فردوس صاحب کی طرف یہ پوائنٹ لے کے جاؤں گی بالکل. اور دیگر صوبوں سے کیا پلان رکھتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے بھائی استعفے وہ سے بھی دیے جائیں گے؟ ایک مجھے بریک شامل کرنی ہے, میں بریک کے بعد حاضر ہوتی ہوں. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جی مئی کے آخر تک ان کو حالات جو ہیں وہ بڑے تشویشناک نظر آ رہے ہیں اور پاکستان جس سمت کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے, وہ کہتے ہیں حل اگر اس سے گریز کرنا ہے, ایک تو وہ خونی لانگ مارچ کا ذکر کر رہے ہیں, اور گریز کرنا ہے تو اس کا حل جو ہے وہ فوری الیکشنز ہے. ایگزیکٹلی انہوں نے کیا کہا, پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے رد عمل کے طور پہ انہوں نے کیا کہا وہ بھی سناتے ہیں. مجھے خوف ہے کہ اسلام آباد لانگ مارچ خونی ہوگا اور یہ سازش کے تحت اس کے نتائج خوفناک ہو سکتے ہیں. اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. تم لوگوں کو جو ہے وہ گمراہ کرتے ہو اور تم یہ کہتے ہو کہ جی یہ جو لانگ مارچ ہے یہ خونی لانگ مارچ ہوگا. میری بات سن لو, اگر تم نے یہ اپنا بیان واپس نہ لیا, اگر تم نے اپنے اس بیان کے اوپر معذرت نہ کی, یہ جمہوری لانگ مارچ ہوگا, یہ پرامن لانگ مارچ ہو, اگر تم نے یہ نہ کیا تو میری بات سن لو, میں تمہیں گھر سے نہیں نکلنے دوں گا. فردوس صاحب اسلام آباد میں پڑاؤ کا عمران خان صاحب ذکر تو کر رہے ہیں, 20 مئی کے بعد وہ کہتے ہیں میں کسی بھی دن اسلام آباد آنے کی کال دوں گا, لوگ تمام تیار رہیں. یہ لانگ مارچ جو ہے اس میں اب کیا نظر آ رہا ہے, کس طرح سے لوگوں کو موبلائز کیا جائے گا, پرامن رہنے کی ہدایت کی جائے گی, یا شیخ رشید صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ بھئی حالات جو ہے وہ خونی لانگ مارچ کی طرف چلے جائیں گے اگر الیکشنز کی کال نہیں دی گئی؟ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں پہلے شیلا کی بات جی ضرور, اور اسپیشلی تنخواہوں کے حوالے سے ضرور بتائیے گا کہ آپ کی پارٹی کے ایم این ایز نے جو ہے اس ماہ تنخواہیں وصول کی کہ نہیں. اس کا جواب تو بڑا سمپل ہے, وی ہیو ریزائنڈ. یہ تنخواہیں آٹومیٹکلی اکاؤنٹ میں ڈالی گئی ہیں. آل ایم این ایز ول ریٹرن دا سیلریز. ٹھیک ہے, اوکے, یہ تو ایزی تھا. اب میں گنانا شروع کرتا ہوں, جو کہ شیلا نے میری چھوٹی بہن ہے, اور اس لحاظ سے میں ان کو صرف جو بات کہہ رہا ہوں وہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ذرا سن لیں اطمینان کے ساتھ. ریکارڈنگ کا مسئلہ کس کے دور میں خراب ہوا؟ افتخار چودھری کس کے زمانے میں چیف جسٹس تھے, اور کتنی پینلٹی لگی؟ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے, $12 بلین. کس نے معاف کرائی؟ عمران خان. کارکے کے جو رینٹل پاور جو راجہ پرویز اشرف صاحب کے اوپر کیس بنا تھا, اس کے اوپر پھر انٹرنیشنل آربیٹریشن میں پینلٹی لگی $2 بلین. کیس کس نے کیا تھا؟ نواز شریف اینڈ کمپنی نے. پینلٹی معاف کس نے کرائی؟ عمران خان. کتنے پیسے بچ گئے؟ 14 بلین. اس صدی کا سب سے بڑا کرائسس کووڈ کا تھا. یونائٹڈ نیشنز, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بیسٹ پرفارمنگ کنٹریز میں نمبر 1 نمبر 2 آل سرویز, جس کا نام لیا پاکستان کا. الحمدللہ پاکستان came out of that crisis. Climate change. Every single conference held on climate change. سب نے کیا کہا کہ سب سے زیادہ پرو ایکٹیو کنٹری کون ہے؟ پاکستان. آگے چلے, ریمیٹنسز انکریز میکسیمم کسی بھی تاریخ میں اس دور میں ہوئی. ایکسپورٹس کی انکریز کسی تاریخ میں ہوئی اس کی اس حکومت کی تاریخ میں. کریشن آف جابس, ILO سروے, نواز شریف کے 5 سال 5 ملین جابس, تحریک انصاف کے 3 سال 5.4 ملین جابس. ٹھیک ہے جی. اور چلیے جس اسٹینڈرڈ پہ یہ اپلائی کرنا چاہتی ہیں کہ جب پی ایم ایل این حکومت یا کیئر ٹیکر تک حکومت ہینڈ اوور کی تھی پی ٹی آئی کو, تو اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں پاکستان کے پیسے جو ہیں وہ لیس دین $5 بلین تھے. جب یہ قطع کلامی کی معافی, بٹ فردوس صاحب گزشتہ روز شبر زیدی صاحب بھی پروگرام میں ہمارے شریک تھے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ اگلے سال تک جو حالات اس وقت
हो गए हैं और नेचुरली आपका भी 4.25 साल की उसमें कंट्रीब्यूशन है जो दिन आज हम देख रहे हैं। वो कहते हैं अगले साल तक पाकिस्तान खुदा ना करे बट डिफॉल्ट की तरफ जा रहे हैं और सिचुएशन जो है वो मौजूदा हुकूमत के भी बस से बाहर की है। तो मैं आपकी इस बात को तो डिबेट कर ही नहीं, मैं तो कह रहा हूँ वो पैमाना जो एक हुकूमत को जज करने के लिए इस्तेमाल करें वही पैमाना पिछली हुकूमत को भी जज कर ले। मैं तो ये कहीं नहीं रहा कि इकोनॉमी की सिचुएशन बहुत अच्छी। अभी आपने कहा ना कि भाई रेमिटेंसेस भी बढ़े थे, वो हमाद अजहर भी बार बार रिपीट कर रहे हैं, सस्टेनेबल ग्रोथ थी और सारी चीज। डिस्पाइट ऑल दिस, ठीक है, डिस्पाइट ऑल दिस, ठीक है। तो एक और ले लीजिए ना कि आपने डिस्पाइट कोविड आपने 2 years in a row जो है प्रोजेक्शन आ गई कि मोर देन 5% ग्रोथ रेट होगा। ठीक है, ठीक है। हाउसिंग इससे बेहतर पॉलिसी कभी नहीं। फिरदौस साहब, माज़ूर साहब, वक्त कम है, मैं मुझे लॉन्ग मार्च का सिर्फ बता दें शैला साहिबा, लॉन्ग मार्च के लिए हुकूमत जो है दबाव का शिकार है, ये प्रेशर जो डालने की कोशिश की जा रही है, इस्लामाबाद पड़ाव का बार बार जिक्र किया जा रहा है, खूनी लॉन्ग मार्च का जिक्र किया जा रहा है, कैसे हुकूमत इसको हैंडल कर पाएगी? पहले तो बस मैं एक बात इनके जवाब दे दूं कि ये जो ट्रेड डेफिसिट है ये एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के डिफरेंस को कहते हैं और इसमें 50% का डिफरेंस है, यानी कि $6 बिलियन से ज्यादा की इंपोर्ट है और एक्सपोर्ट 3 बिलियन पॉइंट समथिंग है। तो अब आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि ये क्या बातें कर रहे हैं। आज का अखबार उठाएंगे तो इन्हें पता चलेगा कि 8% ज्यादा अमवात हुई है कोविड में, जो इंटरनेशनल रिपोर्ट है पाकिस्तान में। ठीक है। अच्छा, दूसरी बात जो है खूनी मार्च की आपने बात की, शेख रशीद एक मैं समझती हूँ कि सठिया क्या गए, पता नहीं क्या कहना चाहिए, ये कोई सियासी जुमला नहीं करना नहीं है, इसलिए मैं वापस लेती हूँ। लेकिन जब इनकी भी लॉन्ग मार्च थी तो उन्होंने कहा था आग लगा दो, जलाओ, घेराओ और ये सब कुछ, क्योंकि उस वक्त भी कोई रिजल्ट हासिल नहीं हुआ था। और अभी भी वो यही बात कर रहे हैं। वो हर हुकूमत में, जब नवाज शरीफ के साथ थे, जब परवेज मुशर्रफ, बट शैला साहिबा स्ट्रैटेजी क्या होगी? इनको आने दिया जाएगा, इस्लामाबाद का रुख करने दिया, लोगों को ये जो मोबिलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं इनको आने दिया जाएगा, पीसफुल प्रोटेस्ट अगर करें इनको कोई नहीं रोकेगा, या फिर स्टेट मशीनरी जो है वो एक्टिव हो जाएगी और इनको रोकने के लिए वही कंटेनर्स का एक माहौल जो है नजर आएगा? मेरे हिसाब में नहीं होना चाहिए। अगर ये आईनी तरीक़ाकार इख्तियार करेंगे तो आईनी तरीक़ाकार रखना चाहिए और बिल्कुल एक आईनी मुल्क है, उसमें एक इजाजत है, यानी इनको आने दिया जाएगा। फिरदौस साहब, लास्ट कमेंट सर, आईनी तरीक़ेकार और उसको फॉलो करते हुए मार्च किया जाएगा? जी बिल्कुल, वी शुड बी ओनली बी पीसफुल। हमें अपने वर्कर्स को मरवाने का कोई